السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں پھر سے ایک ویڈیو لے کر آیا ہوں جس میں آپ کو میں وضو کے بارے میں بتاؤں گا۔ چلیے، وضو کے فرائض۔ وضو میں چار فرض ہیں۔ نمبر ایک، پیشانی کے بالوں سے توڑی کے نیچے تک ایک کان سے دوسرے کان تک چہرہ دھونا۔ نمبر دو، دونوں ہاتھوں کو کونیوں سمیت دھونا۔ نمبر تین، چوتھائی سر کا مسح کرنا۔ نمبر چار، دونوں پاؤں ٹخنوں سمیت دھونا۔ وضو کی سنتیں: نمبر ایک، نیت کرنا۔ نمبر دو، بسم اللہ پڑھنا۔ نمبر تین، پہلے تین بار دونوں ہاتھوں گھٹنوں تک دھونا۔ نمبر چار، مسواک کرنا۔ نمبر پانچ، تین بار کلی کرنا۔ نمبر چھ، تین بار ناک میں پانی ڈالنا۔ نمبر سات، داڑھی کا خلال کرنا۔ نمبر آٹھ، ہاتھ پاؤں کی انگلیوں کا خلال کرنا۔ نمبر نو، ہر عضو کو تین بار دھونا۔ نمبر دس، ایک بار تمام سر کا مسح کرنا۔ نمبر گیارہ، دونوں کانوں کا مسح کرنا۔ نمبر بارہ، ترتیب سے وضو کرنا۔ نمبر تیرہ، مسلسل وضو کرنا۔ یہ وضو کی سنتیں ہو گئیں۔ اس طریقے سے ہم سب کو سنتوں کے ساتھ وضو کرنا ہے۔ اب مستحبات وضو: قبلہ رخ ہو کر وضو کرنا، دائیں طرف سے شروع کرنا، بچا ہوا پانی کھڑے ہو کر پینا، کسی کی مدد نہ لینا۔ یہ مستحب عمل ہے، یعنی وہ عمل جو اللہ کو پسند ہے۔ نواقص وضو: پیشاب پاخانہ کرنے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے، ریح خارج ہونے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے، بدن سے خون یا پیپ کا نکلنے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے، ایک لگا کر سونے سے ٹوٹ جاتا ہے، منہ بھر کر قے ہونے سے ٹوٹ جاتا ہے، نماز کی حالت میں قلقلا کر ہنسنے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے، بے ہوش ہونے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے، پاگل یا مجنون ہونے سے بھی وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ ان اعمال سے وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ اب دیکھیں گے مقروحات وضو، یعنی جس پر ثواب نہیں ملے گا لیکن وضو ہو جائے گا، وہ چار ہیں: ناپاک جگہ وضو کرنے سے، سیدھے ہاتھ سے ناک صاف کرنے سے، وضو کرتے وقت دنیاوی باتیں کرنے سے، خلاف سنت وضو کرنے سے۔ یہ سب چیزیں ناپسندیدہ ہیں۔ اب آئیے دعا کی طرف چلتے ہیں۔ وضو کے شروع میں بھی دعا ہے: بسم اللہ العظیم والحمد للہ علی دین اسلام، درمیان میں اللہم اغفر لی ذنبی واسع لی فی داری وبارک لی فی رزقی، اور آخر میں اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین، یہ دعا پڑھنا ہے۔